इमरान खान ने जेल से व्हाट्सएप कॉल किसे की? किस जज ने वीडियो कॉल पे बात करवाने का कहा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप कहां से गायब रही? हुकूमत को नवंबर से क्या खतरा है? क्या खैबर पख्तूनख्वा की तमाम कैबिनेट नाअहल हो जाएगी? आप सब पर सलामती हो। मुबशर सईद का लिखा हुआ है, कर दिया कुफर का इनकार, नहीं मानते हैं। दुश्मने शाह को सरदार नहीं मानते हैं। एक प्यासे ने किया प्यास पे ऐसा हमला, लोग पानी को भी मायार नहीं मानते हैं। ये हबीब इब्ने मजाहिर ने बताया रन में, हौसले उम्र की रफ्तार नहीं मानते हैं। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, मुहर्रम के इस अय्याम में हमें यह देखने को मिलता है कि माजी भी मुख्तलिफ नहीं था, हाल भी मुख्तलिफ नहीं है, मुस्तकबिल भी शायद मुख्तलिफ नहीं होगा। हमने एक तारीख लिखी है और तारीख को मुख्तलिफ तवारीख के अंदर रकम करते आ रहे हैं। कल एक मुकदमा था, इमरान खान की 12 मुकदमात में जिस्मानी रिमांड का केस था और यह सभी को मालूम था कि जिस्मानी रिमांड में मुल्जिम की पेशी लाजमी होती है और अगर पेश ना हो तो वीडियो लिंक के जरिए समाअत होती है। लेकिन कल हमने ये देखा कि हैरान कुन तौर के ऊपर कमरा अदालत में 3:30 बजे का वक्त था। कार्रवाई जब शुरू होती है, ना मरकजी क़यादत, ना सूबाई क़यादत, ना अवामी क़यादत, कोई भी रहनुमा कमरा अदालत के अंदर मौजूद नहीं होता। कोई पार्टी रहनुमा नहीं होता, कोई MNA नहीं होता, कोई MPA नहीं होता, अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली लॉयर्स फोरम का कोई रुकन, कोई भी कमरा अदालत में मौजूद नहीं। सिर्फ अगर कोई मौजूद था तो वकील अजहर सिद्दीक, एक उस्मान रियाज, ये दोनों वकील वो शायद ना होते तो कार्रवाई 20 मिनट से ज्यादा भी ना चलती। लेकिन अजहर सिद्दीक एडवोकेट ने दलाइल का आगाज किया और शुरू से ही इस बात का कह दिया कि इमरान खान को अदालत के अंदर पेश कर दें। सरकारी वकील ने यह कहा कि सिक्योरिटी खदशात हैं, पेश नहीं कर सकते, वीडियो लिंक के जरिए हाजिरी लगवाएंगे। मुअज़्ज़िज़ जज साहब ने वक्फा ले लिया, वो वापस आए, रीडर से कहा कि वीडियो कॉल में लाएं। ओपन अदालत के अंदर वीडियो कॉल में लाई गई। उस वीडियो कॉल को इमरान खान ने खुद रिसीव किया। इमरान खान ने खुद कॉल को रिसीव किया, सलाम किया तो जज साहब ने सलाम का जवाब दिया। फिर जज साहब ने 9 मई के 13 केसेस के जिस्मानी रिमांड की दरखास्त से मुतल्लिक खान साहब को बताया तो खान साहब ने कहा कि मैं कुछ कहना चाहता हूं, मैं कुछ कह सकता हूं। इसी बीच में सिग्नल प्रॉब्लम होती है और कॉल कट जाती है। कॉल जब डिस्कनेक्ट होती है तो जज साहब दोबारा हुक्म देते हैं, कॉल फिर से बुलाई जाती है। जज साहब कहते हैं कि खान साहब आप कुछ कह रहे थे, तो खान साहब आगे से जवाबन ये कहते हैं कि 9 मई के वाकयात की ये माफी मांगे। मुझे कहा जाता है कि माफी मांगो, माफी मुझे नहीं इनको मांगनी होगी। फिर वो एक शख्सियत का नाम लेकर बातें करते हैं। वो शख्सियत कौन सी है ये सभी को मालूम है। खान साहब कहते हैं कि जज साहब मेरी बातों का रिकॉर्ड का हिस्सा बनाएं। जब वो इतनी बात करते हैं तो सिग्नल्स को भी मालूम पड़ जाता है, फिर से कॉल डिस्कनेक्ट हो जाती है, तो कॉल फिर दोबारा मिलाई जाती है। जब दोबारा कॉल मिलाई जाती है तो खान साहब ये कहते हैं कि इंतकामी कार्रवाई का मुझे निशाना बना रहे। 9 मई को पुरअमन एहतजाज का मैंने कहा था और मेरा 9 मई से क्या ताल्लुक है। तीसरी मर्तबा जब कॉल डिस्कनेक्ट होती है तो जज साहब कहते हैं ठहर जाए, सिग्नल का इशू है। अभी इतना ही कह रहे होते हैं जज साहब कि अडियाला से खुद कॉल आती और वो कॉल इमरान खान को मिला के दी जाती। जब कॉल तीसरी बार डिस्कनेक्ट होने के बाद मिलती है तो जज साहब खान साहब से क्या सवाल पूछते हैं सेहत से मुतल्लिक। खान साहब कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूं। जज साहब कहते हैं कि आपकी बातों का रिकॉर्ड का हम हिस्सा बनाएंगे। फिर जज साहब जो हैं वो खान साहब को ये कहते हैं कि कमरा अदालत में अजहर सिद्दीक साहब आपकी तरफ से पेश हो रहे हैं, आपको कोई एतराज तो नहीं है। खान साहब वहां पे अपनी आवाज को जरा बुलंद करते हैं और कहते हैं कि मुझे अजहर सिद्दीक के ऊपर पूरा एतमाद है, मुझे कोई एतराज नहीं है। फिर अजहर सिद्दीक साहब जो है वो जज साहब से पूछते हैं कि खान साहब कैसे लग रहे हैं, तो जज साहब आगे से कहते हैं माशाल्लाह। खान साहब हशाश बशाश थे। गुफ्तगू के दौरान वो खड़े भी हुए, बैठे भी, जिस पर वकला ने शुक्रिया अदा किया और कॉल बंद हो गई। अजहर सिद्दीक साहब उसके बाद दलाइल देते हैं। सबसे पहले व्हाट्सएप के जरिए इमरान खान की हाजिरी को चैलेंज कर दिया जाता है, ये सबसे पहले वो करते हैं और यहां से वो कहानी शुरू होती है। तो जज साहब भी सरकारी वकील से कहते हैं कि बगैर नोटिफिकेशन के ऐसी कार्रवाई नहीं हो सकती, जिस पर फिर रात गए हुकूमत की जानिब से सिक्योरिटी खदशात को जवाब बनाया जाता है, नोटिफिकेशन जारी किया जाता है, अदालत रिमांड दे देती है, 8 घंटे की समाअत होती है, लम्हा बलम्हा रिपोर्टिंग जो है वो चैनल्स पे होती रहती है। लेकिन इसके बावजूद भी कोई मकामी क़यादत, रहनुमा और MPAs अदालत के अंदर ये बाहर नहीं पहुंचते।
صرف ایک ایڈوکیٹ ہے غالباً ان کا نام ماریا بلوچ ہے، وہ آخر تک موجود رہتی ہے، کوئی اور نہیں جاتا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کن معاملات کے اندر پھنسی ہوئی ہے کہ خان کے کیسز کو لے کے بھی وہ اس حد تک جو ہے وہ مستند نہیں ہوتے، مستعد نہیں ہوتے۔ جب ایک طرف کارکنان آپ کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں، مانا کہ بہت سے کیسز ہیں، اس کی ڈویژن کر لیں۔ کیا صرف خان سے ملاقات کے لیے چند ہی افراد کو مختص کیا گیا ہے کہ صرف وہی جا کے ملاقات کریں گے اور کسی کی ملاقات نہیں ہوگی؟ کیا وہاں پہ روٹیشن پالیسی کو اپلائی نہیں کر سکتے؟ اگر وہاں پہ روٹیشن پالیسی کو اپلائی نہیں کرنا تو کم از کم کیسز کے اندر تو کیا جا سکتا ہے نا۔ ایک رہنما آ کے خود بتائے گا کارکنان کو تو اس کی بات پہ زیادہ اعتبار کیا جائے گا، یا پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ تمام تر وکلا کوئی آپ مرکزی قیادت کے طور پہ گردانے اور وہی آ کے اسے رپورٹ کرتے رہے، تو وکیل کیس کے اوپر زیادہ توجہ دے گا یا رپورٹ کرنے کے اوپر زیادہ توجہ دے گا؟ دوسری طرف حکومت کو کیا مشکل ہے کہ اکتوبر نومبر میں کیا ہوگا؟ خواجہ آصف صاحب نے آج اس کا اظہار بھی کیا، اس خدشے کا اظہار۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ اکتوبر اور نومبر کا انتظار کر رہے ہیں، پھر انہوں نے 8 فروری کے اوپر اٹیک کرنا ہے۔ کون کرے گا اٹیک؟ سوال پیدا ہوتا۔ پاکستان تحریک انصاف۔ پاکستان تحریک انصاف اٹیک کرے بھی تو حکومت وقت کو اس میں مشکل کیا ہے؟ حکومت وقت کو مشکل ہے، یہ دبے الفاظ میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف اشارہ نہیں کرتے، یہ دبے الفاظ میں ان 8 ججز کی طرف اشارہ کرتے ہیں جن 8 ججز نے پاکستان تحریک انصاف کو نشستیں دینے کا کہا۔ اسی کی بنیاد کے اوپر یہ ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی کے حوالے سے کوشش کر رہے تھے تاکہ کسی حد تک انہیں ڈومیننٹ کیا جا سکے۔ اسی اسنا میں 2 ججز جو ہیں وہ ذمہ داری کو قبول کر لیتے ہیں اور 2 ججز جو ہیں وہ معذرت کر لیتے ہیں۔ ابھی ٹیلی ویژن کے اوپر رپورٹ یہ ہو رہا ہے ایک جج کا، جبکہ 2 ججز اس سے معذرت کرتے ہیں، مشیر عالم صاحب بھی معذرت کرتے ہیں، مقبول باقر نجفی صاحب بھی اس سے معذرت کرتے ہیں۔ لیکن دوسری طرف صورتحال اس نہج تک پہنچ چکی ہے کہ ان کو کھلبلی مچی ہوئی ہے، نہ تو یہ ایکسٹینشن دے سکتے ہیں، نہ ہی یہ مدت ملازمت میں توسیع دے سکتے ہیں، اور اسی اسنا میں اگر پاکستان تحریک انصاف جس نے اشارہ دے دیا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہاتھ میں لانے کا، اور انہوں نے کہا کہ فارم 47 کے اوپر ہمارے اعتراضات پاکستان مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم پاکستان کے ساتھ زیادہ ہیں، پاکستان مسلم لیگ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں ہے، لیکن وہ اگر ہاتھ میں لا لیتے ہیں جس طریقے سے کل سے لے کے اب تک شہری رحمان، فرحت اللہ بابر، رضا ربانی، خورشید شاہ، یہ 4 ایسے رہنما ہیں جن کے بیانات جو ہیں وہ عطا تارڑ کے بیانات سے متصادم ہیں۔ عطا تارڑ کو میدان کے اندر اتارا گیا اور بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ عطا تارڑ کو قربانی کا بکرا بنایا جائے گا۔ کس حد تک وہ مستند اطلاعات ہیں، اور بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ اگر اس کے اندر نواز شریف صاحب کی رائے شامل ہوتی تو عطا تارڑ سے یہ چیز نہ کروائی جاتی، یہاں پہ کوئی اور شخصیت ہوتی۔ لیکن حکومتی ارادے وہ جس حد تک بھی مستند ہوں یا جس حد تک بھی وہ آگے بڑھنے کی تقدو کریں، ان کے حق میں ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ اب آپ کیسز کے حوالے سے دیکھیں تو صنم جاوید کو خیبر پختونخوا ہاؤس میں منتقل کر دیا گیا۔ بہت سارے لوگ ابتدائی طور پہ یہ رائے رکھتے تھے کہ جب 12واں مقدمہ قائم ہوا تھا اور اس کے بعد آپ لے کے آئے تھے تو گھر نہیں لانا چاہیے تھا یا وکیل کے دفتر نہیں لے کے جانا چاہیے تھا، سیدھا لیتے کے پی ہاؤس میں لے جاتے، کے پی ہاؤس میں رکھتے تو آپ کو یہ اس طرح کی صورتحال کا نہ سامنا کرنا پڑتا۔ اب ایک طرف عدالت یہ کہہ چکی ہے کہ اسلام آباد سے باہر نہیں لے کے جایا جا سکتا، پھر انہوں نے خیبر پختونخوا ہاؤس میں انہیں منتقل کر دیا۔ اب خیبر پختونخوا ہاؤس میں جو منتقل کیا ہے اس کے بعد کی صورتحال یہ دکھائی دیتی ہے کہ اب بڑا رن جو ہے وہ شروع ہونے والا، کیونکہ علی امین گنڈاپور نے اپنی وابستگی جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ظاہر کرتی ہے۔ حلف نامہ جمع کروا دیا گیا ہے۔ حلف نامہ جب جمع کروایا گیا ہے تو یوں ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ ایک پارٹی کا ہو چکا۔ کس کا؟ پاکستان تحریک انصاف کا۔ اور اگر پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بین لگایا جاتا ہے کہ جس کا طریقہ کار یہ ہے کہ پہلے دونوں ایوانوں کے اندر اس کے اوپر بحث ہوگی، پھر وزارت داخلہ، پھر کابینہ کے ذریعے منظوری ہوگی، وزارت داخلہ اس کا نوٹیفکیشن جاری کرے گی، وزارت داخلہ کے اندر اپیل دائر کی جا سکتی ہے، وزارت داخلہ سے ریجیکشن ہونے کے بعد پھر سپریم کورٹ میں جایا جا سکتا ہے، اور اگر پاکستان تحریک انصاف کو بین کر دیا جاتا ہے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ تمام اراکین پارلیمنٹ جو ہیں وہ نااہل ہو جائیں گے جب ایک پارٹی کے اوپر پابندی لگاتے ہیں۔ ماضی میں ہم نے یہ دیکھا کہ اے این پی کے اوپر پابندی لگی تھی لیکن ان کے 2 اراکین تھے، ان کو نااہل نہیں کیا گیا تھا، لیکن ان کی کوشش کیا ہے؟ آئین پاکستان کے مطابق اگر کوئی پارٹی جو ہے وہ نااہل ہو جاتی ہے تو اس کے تمام تر افراد جو ہے وہ نااہل ہو جائیں گے۔ اس سے بچنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ پارٹی کے اوپر بین لگنے سے پہلے وہ اسپیکر کو یہ کہیں کہ ہم آزاد امیدوار ہیں، لیکن ایسے وقت میں تو وہ آزاد یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں۔
تو آپ کو یہ سوچنا ہوگا کہ کیا آپ خیبر پختونخوا کی پوری حکومت کو اڑانا چاہتے ہیں؟ ماضی کے اندر جن جماعتوں کے اوپر آپ نے پابندی لگائی، جن میں کمیونسٹ پارٹی تھی 1954 سے لے کے اب تک، جن جماعتوں کے اوپر بھی پابندی لگائی گئی ہے، کیا انہوں نے نام تبدیل کر کے اپنی سیاست نہیں کی؟ اے این پی کے اوپر پابندی لگائی، کیا اس کا خاتمہ ہو گیا؟ ایم کیو ایم کے اوپر پابندی لگائی، کیا اس کا خاتمہ ہو گیا؟ ٹی ایل پی کے اوپر پابندی لگائی، خود معافی مانگ کے پابندی کو آپ کو اٹھانا پڑا، اور پاکستان تحریک انصاف کو آپ اسلام آباد کی حدود کے اندر جلسے کی اجازت نہیں دیتے تو فیض آباد میں بیٹھے ہوئے دھرنا دیے بیٹھے ہیں، اور آپ کو اٹھانے کی ہمت نہیں ہو رہی، بلکہ آپ کے پولیس افسران ان کو جا کے کہہ رہے ہیں کہ آپ اچھے اور نیک مقصد کے لیے یہاں پہ بیٹھے ہوئے۔ تو کیا ان جماعتوں کا خاتمہ ہو چکا ہے؟ اگر نہیں ہوا تو آپ کے ذہن کی اختراع ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی حامی نہیں بھر رہی، اے این پی آپ کی حامی نہیں بھر رہی، ایم کیو ایم پاکستان کہتی ہے خالد صاحب آئیں گے تو بتائیں گے۔ اس ساری صورتحال میں یہ حالات تو آپ کے ہاتھ سے نکل جائیں گے، اور جب نکلیں گے تو مردہ سیاست جو گڑی ہوئی ہے اس کو کس حد تک زمین کے اوپر لا پائیں گے، اس کا فیصلہ آپ کو خود کرنا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔